السلام علیکم، ایگری نیوز آفیشیل پر تمام کسان بھائیوں اور زرعی اجناس رکھنے والوں کو خوش آمدید۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم دھان کے تازہ ترین ریٹس کے متعلق بات کریں گے۔ دھان کی مارکیٹ میں پچھلے دنوں کی نسبت آج تیزی دیکھنے میں آئی۔ آج کی ہم اس ویڈیو میں پاکستان کے مختلف گلہ منڈیوں کے آج کے مارکیٹ ریٹس کے متعلق بات کریں گے۔ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے، جو بھائی ہمارے اس چینل پر نئے ہیں، ہمارے چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں اور اپنے دوسرے کسان بھائی تک شیئر کیا کریں۔ اگر کسی منڈی کی آپ تک معلومات نہیں پہنچ رہی تو پلیز وہ کمنٹس کر کے ہمیں لازمی بتائیں۔ آج ہم بات کرتے ہیں سب سے پہلے سپر بناسپتی 515 کی بات کرتے ہیں۔ عارف والا 4400 سے لے کر 5120 روپے، بہاول نگر 4450 سے لے کر 5350 روپے، بورے والا 4430 سے لے کر 5000 روپے، پاک پتن 4650 سے لے کر 5250 روپے، اکاڑا 4850 سے لے کر 5500 روپے، قصور 4500 سے لے کر 5350 روپے، ملتان 4500 سے لے کر 5100 روپے، ناروال 4700 سے لے کر 5300 روپے، خانے وال 4800 سے لے کر 5400 روپے۔ 1509 کی بات کرتے ہیں۔ عارف والا 4450 سے لے کر 5150 روپے، بہاول نگر 4700 سے لے کر 5250 روپے، بورے والا 4500 سے لے کر 5000 روپے، چیچا وطنی 4400 سے لے کر 5100 روپے، چشتیاں 4650 سے لے کر 5170 روپے، حاصل پور 4350 سے لے کر 4950 روپے، رونا باد 4800 سے لے کر 5250 روپے، شیخوپورہ 4500 سے لے کر 5200 روپے، کروڑ پکا 4200 سے لے کر 5100 روپے، پپلا 4350 سے لے کر 5100 روپے، سمندری 4750 سے لے کر 5400 روپے، سائی وال 4600 سے لے کر 5200 روپے، پاک پتن 4700 سے لے کر 5150 روپے، اکاڑا 4600 سے لے کر 5500 روپے، قصور 4400 سے لے کر 5200 روپے، جھنگ 4300 سے لے کر 4950 روپے، چنیوڑ 4200 سے لے کر 4800 روپے۔ کائنات 1121 کی بات کرتے ہیں۔ عارف والا 4400 سے لے کر 5050 روپے، چیچا وطنی 4450 سے لے کر 5300 روپے، بورے والا 4500 سے لے کر 5150 روپے، بہاول نگر 4800 سے لے کر 5400 روپے، چشتیاں 4650 سے لے کر 5360 روپے، حاصل پور 4500 سے لے کر 5250 روپے، کروڑ پکا 4550 سے لے کر 5200 روپے، پپلا 4500 سے لے کر 5030 روپے، سمندری 4500 سے لے کر 5450 روپے، سائی وال 4750 سے لے کر 5230 روپے، پاک پتن 4500 سے لے کر 5130 روپے، اکاڑا 4600 سے لے کر 5450 روپے، قصور 4500 سے لے کر 5200 روپے۔